अल्टीमेटम देते फिर रहे। नहीं, हमने अल्टीमेटम तो नहीं दिया। आप 10 मेरी बात 10 एजेंडा क्या है पाकिस्तान के अवाम की उमंगों का? 45 दिन का आपने अल्टीमेटम दिया ना। देखिए ये जो दोनों टीम बैठी, जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने फोन किया मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, उन्होंने कहा कि रेस्ट एश्योर कि विद इन 45 डेज हम इसे इम्प्लीमेंट कर देंगे। ये जो टाइम फ्रेम है हुकूमत पीपल्स पार्टी कर रही है, उन्होंने कहा, और निकात जो है वो नवाज शरीफ साहब दे रहे हैं। ये मुझे तो समझ हमारा में नहीं आ फर्ज रहा। बनता है। देखिए हुकूमत करने वाली बात नहीं, बात ये एक मिनट का साहब, ये नुकात क्या नवाज शरीफ साहब ने ये कहा, हमने तो अपने 15 वजारतें छोड़ दी थी कौमी असेंबली में। हम तो ये चाहते थे कि और चाहते हैं कि हुकूमत सही तौर पे अपने टेन्योर को पूरा करे, मगर आप हुकूमत सिर्फ इसलिए तो नहीं करने आए कि आप अपनी जाती जिंदगी को पुरतय्युश बना दे। आपका ख्याल ये जाती जिंदगी को? जनाब आप प्राइम मिनिस्टर को देखें, उनके साहबजादागान को देखें, मुल्तान की पूरी कहानी को देखें, बात ये है कि नहीं मियां साहब अपनी जाती देखिए 500 उनके वालिद के नहीं 500 एकड़ पे नहीं, अब तो वहाँ पे हवाई जहाज वो उनके वालिद हज के किसी से हमने नहीं किया। गफूर साहब अगर मैं इजाजत मांगू क्योंकि अगर मुझे मौका दिया जाए। अच्छा मेरी एक गुजारिश है, देखिए क्योंकि मेरे वैसे कम टाइम मिला है, इसलिए मैं ये चाहूंगा कि मुझे भी आपको इन्होंने भी इख्तिलाफ एक मुझे बात की क्लियरेंस करने दीजिए। हाँ देखें, मसला ये है कि बदनसीबी कहें खुशनसीबी कहें, इस्लामाबाद के इर्द गिर्द पंजाब आ जाता है, GT रोड आ जाता है। अगर फर्ज कर लें कि कैपिटल कराची होता तो कल हम भी यहाँ से खड़े हो जाते और मियाँ साहब को पकड़ के इन्फ्लुएंस कर। थिंग इज दैट कि इससे फेडरेशन मुतासर हो रही है, इसके अंदर सिंध के अंदर बलोचिस्तान और सराइकी बेल्ट और पख्तून, ये सिर्फ पंजाब में आइसोलेट होकर रह गए। 500 एकड़ पे रायविंड में वो है, इन्होंने कहा जी उनके वालिद साहब की है। इन्होंने कहा कि जी वो ये तो उन्होंने सही कहा उनके वालिद साहब, क्योंकि वो मियां साहब अफोर्ड नहीं कर सकते, वो तो 5,000 रुपए टैक्स देते हैं। तो वो नहीं, वो 5,000 रुपए टैक्स देते हैं। आप रिटर्न देख लें, आप 5,000 रुपए टैक्स देते हैं, वो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते मियां साहब। और मियां साहब देखिए फैमिली को छोड़ दें, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। मियां साहब कोई कारोबार नहीं करते तो क्यों टैक्स इंडिविजुअल तो फिर खा दे रहे, पी खा दे रहे, आप उन चीजों को छोड़ दें। मुझे तो देखें मियां साहब की सियासत का मैं आपको बताऊं क्या है। मियां साहब ने पहले दिन से लेकर जब उन्होंने होश संभाला सियासत में, प्लीज मुझे डिस्टर्ब नहीं कीजिएगा, उन्होंने सियासत किस तरह शुरू की। जब ज़िया-उल-हक के टेन्योर में उन्होंने स्टार्ट किया, पहले वजीर बने, फिर वजीर आला बने। पंजाब में उन्होंने जब मोहतरमा 88 की टाइम आया तब उन्होंने जाग पंजाबी जाग का नारा लगाया कि जाग पंजाबी जाग तेरी पग नू लग गया दाग। और इसको मैंने कल भी एक चैनल पे बोला, जब उन्होंने बोला नहीं तो मैंने उनको प्रूफ दिखाया कि ये अमेरिकन की रिपोर्ट है, अमेरिकन कॉन्सुलेट जो लाहौर में थी उसकी रिपोर्ट थी कि ये इस तरह के बैनर्स पंफलेट्स ये बांटे गए। तब ये क्या थी, उनकी इलाकाई सोच थी, पाकिस्तान की सोच कभी उन्होंने नहीं रखी। जितना टाइम जब से आए हैं पाकिस्तान में, उनको भी 3 साल हो गए, 3 साल में वो उन्होंने सिंध में कितना टाइम दिया है, फ्रंटियर में कितना टाइम दिया है, बलूचिस्तान में कितना टाइम दिया है और पंजाब में कितना टाइम दिया है। वो उन्होंने अपने आप को महदूद किया हुआ है पंजाब तक। एक सेकंड, इन्होंने मैं इस पे सर ये करूंगा, मैं आपको मौका देता हूँ, एक सेकंड हौसले से। इन्होंने एक बात की कि जी उनको 500 एकड़ पे रहते हैं। इन्होंने क्या बताया कि जी वो गिलानी साहब महल बना लिए उन्होंने। और करप्शन में अगर मैं शुरुआत करना चाहूं तो जितने भी माल बनाने के महकमे शहबाज शरीफ साहब ने रखे और उनकी हालत इस वक्त देख लें आप कि एजुकेशन मिनिस्ट्री, वर्क्स एंड सर्विस मिनिस्ट्री, हेल्थ मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री, जो पंजाब में मिनिस्ट्री उन्होंने रखे उसकी हालत देखें क्या है। पंजाब में पुलिस गर्दी है, बता दें, मैं आपको बता रहा हूं, मुझसे सुने ना, पुलिस गर्दी पंजाब में सबसे ज्यादा बदनाम है। रोज इस तरह के वाकये होते हैं कि एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स भी हो रही है और पुलिस स्टेट बनी हुई है। मुझे कंप्लीट करने देना आप कि हेल्थ में क्या है कि जो अद्वियात वहां पे इस्तेमाल की गई है, जिस तरह के टेंडर किए उसके एक एंकर का मैं नाम नहीं लेता, लेकिन एक चैनल पे पूरे सबूत दिखाए गए। नाम ले लें। मुबशिर लुकमान ने पूरे सबूत दिखाए, कि हेल्थ में अरबों रुपए की करप्शन जो है वो जितने इंपॉर्टेंट महकमे वो आपको क्या करने चाहिए कि आप अच्छे लोग लगाए ताकि वो लोग ज्यादा उसको टाइम दे सके। लेकिन वो सारे एक घर में, और वो पैसे सारे कहां इस्तेमाल हो रहे हैं, जो रायवंड के अतराफ जो रोड बन रहे हैं, जो सैकड़ों किलोमीटर बन रहे हैं, सारा पैसा वहां इस्तेमाल हो रहा है। मेमन साहब, मुझे आपकी जज्बात की बहुत कदर है, आप बड़े हुब्बुल वतन आदमी हैं और आपको वहाँ पंजाब की करप्शन नजर आ रही है। आपके बगल में जो करप्शन हो रही है वो आपको नजर नहीं आ रही? मुझे बताएं, एक केस बताएं।
کوئی کیس نہیں. ایک کیس بتائیں مجھے کرپشن, ایک کیس بتائیں. تو یہ بتائیں گے. نہیں آپ بتائیں نا, میرا کام تو پوچھنا ہے. کیس بتائیں. میرا کام تو پوچھنا ہے. میں کہتا ہوں کہ مجھے ایک کیس آپ سندھ میں کرپشن کا بتائیں. میں آپ کو ہسٹوریکل منسٹریز بتا سکتا ہوں جو کہ ماضی میں بڑے بڑے لوگوں کے پاس ہوتی تھی, بڑے بڑے سیاستدان, بڑے بڑے خاندانوں کے بیٹے یا وہ خود مانگ کے وہ منسٹر رکھتے تھے. ریونیو, ورکس اینڈ سروسز, آپ کا ایریگیشن, بڑی بات کہہ دی انہوں نے, فنانس, ہوم منسٹری. آپ کو میں بتاؤں کہ آپ کی منسٹری میں مجھے سب منسٹر کی حالت اچھی ہے, لیکن ان منسٹری میں مجھے ایک روپے کی کرپشن ثابت کر کے دکھائیں. تو یہ غلط. جی سب سے بڑی تو کرپشن یہ ہے کہ محکمے میں اپنے من پسند لوگ لائیں. 150 لوگوں نے کانٹریکٹ پہ لگائے, 150 لوگ. کس نے لگائے؟ سندھ گورنمنٹ میں جتنے, سندھ گورنمنٹ ایک بھی کانٹریکٹ میں کل کانٹریکٹ پہ تھے, آئی جی تک کانٹریکٹ پہ تھا. ہر محکمے کا اس سے کرپشن کا کیا تعلق ہے یار, یہ کیا بات ہے؟ آپ کے پاس آنا مقبول صاحب بیٹھے, وہ کانٹریکٹ میں نہیں ہے. مجھے آپ کے پاس جنرل, اس بار سیلاب میں کیا ہوا, وہ جو آئی ایس آئی انہوں نے وطن کارڈ میں غریبوں کے وطن کارڈ بیچ دیے, انہوں نے سارے ڈیم اڑوا دیے. پنجاب میں آپ دیکھیں جو ڈیم پنجاب میں جو ایریگیشن میں کام ہوا ہے, پنجاب میں جنرل ضیاء جو تھے ان کے, یہ ضیاء تک جائیں گے تو میں پھر ایوب تک چلا جاؤں گا. میں اس ضیاء کی بات نہیں کر رہا ہوں. جنرل ضیاء جو تھا آپ کا آئی ایس آئی کا جو بات یہ ہے کہ آپ بتائیے سندھ کے لوگ آپ کے پاس جانا مقبول سارے جناب بیٹھے ہوئے کہاں گئے. آپ کانٹریکٹ بات کریں, جتنی بیڈ گورننس شرم کا مقام ہے کہ جتنی بیڈ کسی نے پیسہ صرف اس لیے نہیں دیا کہ آپ کرپٹ لوگ ہیں. سیلاب میں امداد اس لیے نہیں ہے کہ آپ مس مینجمنٹ کرتے ہیں, آپ کرپٹ لوگ ہیں. فیڈرل لیول پہ پوری دنیا آپ پہ اعتبار کرتی ہے. یہ صرف پروپیگنڈا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ ہے کہ ولی بابر کو نہیں پکڑا گیا. کراچی کے ارد گرد پکڑے گئے, کراچی کے ارد گرد جتنی زمینیں ہیں ان سے پوچھے کہ کون ہے قبضہ مافیا, پوچھے کون لوگ قابض ہے. آج کے حکمران اور ان کے لوگ کراچی کے ارد گرد تمام زرعی زمین پر قابض ہیں. آپ کوئی ایک کیس پروو کریں. پروفڈ ہے, آپ جائیں عدالتوں میں جا کے فلوس میں نہیں بات کر رہا ہوں. یہ آج کل ایک ٹرینڈ بن گیا ہے کہ میڈیا کے چند گروپ یا کچھ سیاستدان آج بھی کراچی میں کینٹ اسٹیشن ہے, وہاں پہ ایک پلازا ہے. آپ ان سے پوچھیں کراچی کے ساتھ کینٹ اسٹیشن میں جو پلازا ہے اس کا مقدمہ بھی چل رہا ہے ہائی کورٹ میں, کن لوگوں نے قبضہ کیا. آپ پوچھ لینا, آپ کے ساتھ بیٹھے. آپ بتائیں کن کا نام آ رہا ہے اس میں. کسی کا نام نہیں آ رہا جناب. آپ صرف فلوس آپ کے ایم این ایس بھی اس میں انوالو ہیں, آپ صرف فلوس آپ کے ایم این ایس بھی اس میں انوالو ہیں. وہ سارے بیچارے پنجاب کی کرپشن آپ دیکھیں آپ کے ملک کا اس وقت سب سے بڑے میں بڑا حصہ پنجاب ہے. اس پنجاب میں جو حالت ہے, پنجاب میں جتنی اچھی گورننس ہے پوری دنیا نے سرٹیفائی کیا ہے کہ شہباز شریف, میں بتاؤں کیا ہے کہ 19ویں گریڈ کے سیکریٹریز بیٹھے ہوئے سندھ میں. مجھے ایک کمپیٹنٹ آدمی بتائیں, کمپیٹنٹ آدمی ہونا چاہیے. آپ گبول صاحب مجھے سندھ میں ایک 19 گریڈ کا سیکریٹری بتائیں. آپ ان کو بتائیں کہ پنجاب میں 19 گریڈ کے سیکریٹریز بیٹھے فیل ہو چکی ہے. آپ ان سے پوچھیں 19 گریڈ کے سیکریٹریز بیٹھے ہوئے پنجاب میں, یہ گورننس کی بات ہمیں یہ سکھائیں گے. آپ ان سے پوچھیں نا, میں ان کو بتاتا ہوں ان کے آدھے سے زیادہ ڈپارٹمنٹ میں 19 گریڈ کے اچھا وقت ختم ہو رہا ہے, 1 منٹ رہ گیا. آپ سم اپ کریں, ایک سیکنڈ. ہیلتھ کی تنخواہ کھا جاتے ہیں ان لوگوں نے. ابھی گورنر ہاؤس چھوڑا احتجاج کیا. کس نے ہیلتھ کی تنخواہ کھائی؟ کس نے ہیلتھ کی تنخواہ کھائی؟ پوری سندھ گورنمنٹ نے کھائی. ہیلتھ کی 6 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی لیڈیز ہیلتھ ورکر کو. نہیں ملی ایک بات ہے, کھانا ایک الگ بات ہے. قسمت میں. اچھا ایک سیکنڈ سر سم اپ کریں, آپ کیا بتاتے ہیں. دیکھیں بات سنیں, یہ وہ پری کہاں سے لاؤں تیری دلہن جسے بناؤں. میاں صاحب دنیا میں رہتے ہیں, آسمان میں رہتے ہیں. یہ کرپشن پوری ایک مشین ہے. وہ پٹواری جو میرے گاؤں میں رشوت کر رہا ہے اس کا بھی زیادہ ریسپانسبل ہے. وہ جو اریگیشن کا انجینئر پیسے کھا رہا ہے, کرپشن ہے. کرپشن از اے ریالٹی. کرپشن کے ناٹ بھی آپ ختم نہیں کر سکتے اس کو 45 دنوں میں. یہ تو سیاستدانوں میں دلہن کی ضرورت کس کو؟ کیوں ڈیموکریسی میں سارے اینکر کھڑے ہو جاتے ہیں کرپشن کرپشن کرپشن. کیا مشرف کے زمانے میں دس از میاں صاحب نے جو کوسچن اٹھایا ہے کرپشن کا. Are you justifying corruption? I'm not justifying corruption. اگر ہائی لائٹ کرپشن کو کیا جائے تو اوور ہائی لائٹ. What do you mean over highlight? Corruption is ڈکٹیٹرشپس میں بہت زیادہ ہائی لائٹ. انہوں نے کہا کہ سندھ میں کرپشن نہیں ہے. انہوں نے ایک دلیل پیش کی. جتنی جب بھی جمہوریت آتی ہے ڈیموکریسی میں بدنام کرنے کے لیے سیاستدانوں کو, اور اس میں میاں شریف اس میں خود انوالو ہے. ہمارے پاس تھینک یو فار کمنگ. بہت مہربانی. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. جیسے یہ گفتگو انٹرسٹنگ ہو رہی تھی اور وقت ختم ہونے کو آ رہا ہے. سوال میرا وہی ہے, چارٹر آف ڈیموکریسی ہے یا یہ بارٹر آف ڈیموکریسی ہونے جا رہی ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ یہ بارٹر آف ڈیموکریسی ہو گئی
تو ملک کے لیے بڑے مسئلے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کرے نواز شریف صاحب کو پاکستان کے لیے میں بھی دعا گو ہوں, آپ بھی دعا گو رہے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ. چلے ٹھیک ہے.